शेर धाड़ेगा, तीर चलेगा या उकाब की होगी ऊंची उड़ान। पहले मरहले में मीरपुर डिवीजन में कौन ले जाएगा बाजी। मीरपुर, भिंबर और कोटली में 13 नशिस्तों पर पोलिंग जारी। 14 लाख से ज्यादा अफराद वोट डालेंगे। पीपल्स पार्टी, नून लीग और IPP में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। मुख्तलिफ जमातों और आज़ाद हैसियत में 296 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल। 2452 पोलिंग स्टेशन में से 478 इंतहाई हसास और 3083 हसास करार। अमन और अमान बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी के कड़े इंतजामात। कोटली में 2 प्रिजाइडिंग अफसरान पोलिंग स्टेशन पहुंचने के बजाय निजी रिहाइशगाह चले गए। इलेक्शन कमीशन का फौरी एक्शन। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक दोनों प्रिजाइडिंग अफसरान को मौकूल करके गिरफ्तार कर लिया गया। पोलिंग बैग्स फौरी तहवील में लिए गए। नए प्रिजाइडिंग अफसरान तैनात। तर्जुमान का कहना है कि पोलिंग का अमल शफाफ, गैर जानिबदार और बिला तातुल जारी रखा जाएगा। दूसरी तरफ लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का सख्त रद्द-ए-अमल। फौरी तहकीकात। हल्का LA-10 में इंतखाब रोकने का मुतालबा कर दिया। कश्मीर हो या कश्मीर, कोई अपने हक हाकमियत या हक मलकियत पर किसी को सियासी डाका नहीं डालने देगा। मीरपुर हो या मीरपुर खास, इनके अवाम अपने हुकूक का सौदा करने के लिए तैयार नहीं। वो अपने फैसला खुद करना चाहते हैं। अपने मुस्तकबिल के इख्तियार ना किसी दूसरे शहर को देंगे, ना किसी दूसरे सूबे को। मियाँ साहब बुरा ना माने, 27 जुलाई को कश्मीर की तरह कश्मीर का फैसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में होगा। मीरपुर खास की तरह मीरपुर का आवाम तीर से शेर का शिकार करेंगे। मियाँ साहब बुरा ना माने। नवाज शरीफ के वार पर बिलावल भुट्टो का उन्हीं के लहजे में जवाबी वार। कहा कि मियाँ साहब बुरा ना माने, कश्मीर हो या कश्मीर, कोई भी अपने हक पर किसी को डाका नहीं डालने देगा। मीरपुर हो या मीरपुर खास, अवाम अपने हकूक का सौदा करने के लिए तैयार नहीं। कश्मीर अवाम अपने मुस्तकबिल का इख्तियार ना किसी दूसरे शहर को देंगे और ना किसी दूसरे सूबे को। जिस तरह कश्मीर, कश्मीर, मीरपुर और मीरपुर खास में नून लीग का सफाया हुआ, आइंदा इलेक्शन में भी अवाम वही करेंगे। मीरपुर खास की तरह मीरपुर के अवाम भी तीर से शेर का शिकार करेंगे। कश्मीर का फैसला कश्मीरी खुद करेंगे। 20 करोड़ की बस से खुददार कश्मीरियों को नहीं खरीद सकते। इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता इखलाक की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन नून लीग पर बरस पड़े। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि एक वफाकी वजीर ने हालात ख़राब करने की कोशिश की। हमारे मुकाबले में छोटी जमातों के रहनुमा मुश्किल वक्त आने पर मुल्क छोड़कर भाग जाते हैं। फ्रॉड के जरिए इक़्तिदार में आना नून लीग की हमेशा से आदत रही। बिलावल भुट्टो ने बतौर वज़ीर ख़ारिजा कश्मीर का मुकदमा बैनुल-अक़वामी सतह पर मौसर अंदाज में पेश किया। कश्मीर में नून लीग की हुकूमत आएगी। लीगी क़यादत हकीकी मायनों में अवामी उमंगों की तर्जुमान है। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब का रावलपिंडी में रैली से खिताब। कहा कि अवाम की खिदमत के लिए नीयत और मेहनत का जज्बा होना चाहिए। शहबाज शरीफ आज़ाद कश्मीर की फलाह के लिए दिन रात कोशा हैं। मरियम नवाज ने 2 सालों में 2 लाख लोगों को घर बना कर दिए। सियासी मुखालिफिन पंजाब की सड़कों और मनसूबों पर तनकीद करते हैं। चीखे मत मारें, अपने सूबे में सुथरा पंजाब जैसा मनसूबा दिखाएं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी बोली कि पीपल्स पार्टी की आदत के पास बताने के लिए अपनी 17 साल सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी नहीं। अगर आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में संजीदा होती तो बिलावल भुट्टो अपने शेड्यूल जज से कैंसिल करके ना भागते। आज़ाद कश्मीर के अवाम ने एहतजाजी टोले को मुस्तरद कर दिया। चीफ सेक्रेटरी खुशहाल खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले कि सोशल मीडिया पर लोगों को इलेक्शन से बदसंद करने की नाकाम कोशिश की जा रही है। इंतखाबी अमल में रुकावट डालने या अमन खराब करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इंतखाबात के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल है। वोट देना हर शहरी का कौमी, आइनी और इस्लामी फरीज़ा है। हक के राय दही का इस्तेमाल ही मजबूत जमहूरियत की ज़मानत है। अवाम अपने वोट के जरिए नुमाइंदों का इंतखाब करें। मसाइल के हल और इलाके की तरक्की के लिए मौसर किरदार अदा करने वालों को चुनें। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ गुमराहकुन प्रोपेगेंडा बेनकाब। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ हक़ाइक़ सामने ले आए। कहा कि आज़ाद कश्मीर बहरान के ताने बाने भारत से मिलते हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज फराहम करने वाला एक शख्स पकड़ लिया। गिरफ्तार शख्स से तहकीकात जारी हैं। सोशल मीडिया पर लाइक्स और व्यूज़ की सहूलत दे रहा था। मवाद प्रमोट करने के लिए अदायगियाँ भारत से हो रही थी। कल अदम ज्वाइंट एक्शन कमेटी कश्मीर कॉज को नुकसान पहुँचाना चाहती है। एक्शन कमेटी ने जत्थे बनाकर कानून हाथ में लिया।
یہ کشمیر سے اتنے مخلص ہیں تو الیکشن میں حصہ کیوں نہیں لیتے؟ اس کے سازشی عناصر پوری قوم کو جواب دہ ہیں۔ دشمن کو پاکستان کی حالیہ کامیابیاں ہضم نہیں ہو رہی۔ پاکستان کے مفاد کا ہر محاذ پر دفاع کریں گے۔ انشاءاللہ پاکستان ترقی کا سفر جاری رکھے گا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھارتی ہم منصب کے بے بنیاد الزامات مسترد کر دیے۔ خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ بھارت سیاسی بیانیے کے ذریعے متنازع امور پر حقائق نہیں بدل سکتا۔ جموں کشمیر بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے۔ کشمیر کا فیصلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ بھارتی وزیر دفاع کا بیان اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ بھارتی حکومت کے بیانات خطے کے امن کے لیے نقصان دہ ہیں۔ پاکستان کے خلاف بھارتی الزامات کی پالیسی خطے کے لیے خطرہ ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا کہ جموں کشمیر تنازع سے متعلق بھارتی وزیر دفاع کے بیان انتہائی اشتعال انگیز اور غیر ذمہ دارانہ ہے۔ پاکستان اور قطر امریکہ ایران کے درمیان ثالثی کے لیے ایک بار پھر متحرک جنگ روکنے میں کامیاب ہو گئے۔ واشنگٹن اور تہران دوبارہ مذاکرات کے لیے تیار۔ پاکستان کو پیغام میں مذاکرات جاری رکھنے پر آمادگی کا اظہار کیا۔ عرب میڈیا کا دعویٰ رپورٹ کیا کہ دونوں ممالک نے مذاکرات بحالی سے متعلق جوابات جمع کروا دیے۔ دونوں ممالک کے رد عمل موصول ہونے کے بعد مذاکرات جنیوا، دوحہ یا اسلام آباد میں سے کسی بھی مقام پر ہو سکتے ہیں۔ تہران نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے تحت مذاکرات جاری رکھنے کا پیغام دیا۔ پاکستانی حکام کو بتایا کہ مذاکرات سے دستبردار نہیں ہوئے بلکہ معطل کیے۔ بات چیت اسی طرح مرحلے سے شروع ہوگی جہاں سے رکی تھی۔ ایران کا پہلے آبنائے ہرمز کے معاملے پر بات چیت سے مذاکرات شروع کرنے کا مطالبہ۔ امریکہ سے بالواسطہ پیغامات کا تبادلہ جاری ہے۔ ایران نے تصدیق کر دی۔ ایرانی ترجمان دفتر خارجہ اسماعیل بقئی کا کہنا ہے کہ پاکستان اور قطر ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ مذاکرات کے دوران ایران کی سفارتکاری 3 بار سبوتاژ ہوئی۔ ایران نے مفاہمتی یادداشت کے تحت اپنی 30 روزہ ذمہ داری پوری کی اور امریکہ نے مدت ختم ہونے سے پہلے حملے کیے۔ امریکہ نے معاہدے کے مطابق منجمد ایرانی اثاثے بھی جاری نہیں کیے۔ جنگ میں بریک یا نئی حکمت عملی، صدر ٹرمپ کے کہنے پر امریکی فوج نے ایران پر حملے روک دیے۔ ایران جنگ پر امریکہ میں اختلافات، میڈیا رپورٹس کے مطابق حملے جاری رکھنے پر نائب صدر اور عسکری حکام کو خدشات۔ جے ڈی وینس اور جنرل کین کا ایران سے جنگ بڑھانے پر احتیاط برتنے کا مشورہ۔ جنرل کین کا کہنا ہے کہ ہتھیاروں کے ذخائر تیزی سے کم ہو رہے ہیں۔ خطے میں طویل فوجی مہم کے وسیع خطرات ہیں۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ اسٹریٹجک فیصلہ سازی میں تھکن کا شکار ہے۔ واشنگٹن کے پاس کوئی واضح حکمت عملی موجود نہیں۔ امریکہ نے حملے روکے تو ہم نے بھی روک دیے۔ دوبارہ حملے شروع ہوئے تو جنگ مزید پھیل جائے گی۔ ایران کا امریکہ سے مفاہمتی یادداشتوں کی شقوں پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ میں امریکی سفیر مائک والٹز کا کہنا تھا کہ صدر ٹرمپ نے ایران پر حملے روک کر سفارتکاری کو موقع دیا۔ صدر ٹرمپ نے مذاکرات کے لیے گنجائش پیدا کی۔ امریکہ مکمل تیاری میں ہے۔ فوجی وسائل خطے میں بھیجے جا رہے ہیں۔ امریکہ، ایران اور عمان کے درمیان مختلف سطح پر مذاکرات جاری ہیں۔ امریکہ کے ساتھ کسی بھی سمجھوتے کے لیے صہیونی جارحیت کا خاتمہ لازمی ہے۔ حزب اللہ اسرائیل کے خلاف مضبوط چٹان کی طرح ہے۔ ایران نے لبنانی جنگجوؤں کا دفاع اپنی اسٹریٹجک پالیسی کا حصہ بنا لیا۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کا حزب اللہ کے خط کا جواب لکھا کہ حزب اللہ کی ثابت قدمی دنیا بھر کی آزاد اقوام کے لیے ایک متاثر کن پیغام بن گئی ہے۔ عالمی تکبر اور غلبہ کے خلاف جدوجہد کرنے والی اقوام کے لیے حزب اللہ مثال بن گئی ہے۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی کا ایرانی بحری جہاز پر یوکرینی حملے کا جواب دینے کا اعلان۔ سوشل میڈیا پر بیان میں کہا، ایرانی بحری جہاز کو یوکرینی حملے کو بغیر جواب کے نہیں چھوڑا جا سکتا۔ یورپی یونین رہنما کا کایالاس اور روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف ٹیلی فون پر بات چیت کی ہے۔ دونوں پر واضح کر دیا کہ ایرانی بحری جہاز پر یوکرینی حملے کا رد عمل دیا جائے گا۔ امریکہ ایران ڈیل کی نئی امیدیں۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں 5% سے زائد کمی۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں 5% سے زائد کمی۔ برنٹ خام تیل کی قیمت میں $5.58 کمی کے بعد $91.20 فی بیرل تک آ گئی۔ امریکی خام تیل $4.91 سستا ہو کر $84.40 فی بیرل پر آ گیا۔ سندھ، پنجاب، کے پی، بلوچستان، گلگت کشمیر میں آج اور کل تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق تھرپارکر، عمر کوٹ، میرپور خاص سندھ کے دیگر علاقوں میں موسلادھار بارش کا امکان۔
کراچی میں آج رات بوندا باندی یا ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ ڈیرہ غازی خان اور شمال مشرقی بلوچستان میں بھی موسلادھار بارش کی پیش گوئی اور ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ پی ڈی ایم میں پنجاب کے مطابق صوبے کے بالائی علاقوں میں بارشوں کی وجہ سے دریاؤں کا بہاؤ تیز ہو رہا ہے۔